بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم আজ ইনশাআল্লাহ আল্লাহ তাআলার কারামত আছে সূরা আস সাজদা না দুয়ার রুকু করছেন ইয়াউযু বিল্লাহি মিনাশ শাইতান রাজিম اور تو بڑے حیران ہو سو بڑا تعجب کر سو جس تک سو گناہگاراں کی اپنے پروردگار نے سامنے بالکل سر سٹے ہو کھلتے ہو سن اور آکھن کہ اس نے پروردگار اس تکی کیدا اور سنی کیدا اسا کی دنیا جو واپس پیش ہو تاکہ سن نیک عمل کریے بے شک اسا یقین کرنے والے ہیں اگر اسا چاہیے تو ہر شخص کی دعائی چاہیے دی ہے لیکن میری طرف یہ گل پکی قرار پائی چکی کہ میں دوزخ کی جنہ اور انسان کو سارا نال پری چھوڑ سا سونے ساگ دے مزے چکھو اس واسطے کہ سوں دن نے آنے کی بلائی بیٹھے سو اس دوزخ کی اج اساں تساں بلائی چھوڑ سا اور جو کم سوں کرنے سو اسی سزا وچ ہمیشہ نے عذاب وچ تساں مزے چکھنے رہو اساں نی آیتاں پر تے اوہی لوگ ایمان آننے ہیں جس ویلے انہاں کی نصیحت کیتی گئی سی انہاں آیتاں دے ذریعے قران دے ذریعے سجدے ٹئی پینے اور اپنے پروردگار دی تعریف نال تسبیح کرنے اور غرور نہیں کرنے یہ آیت سجدہ ہے جی سارے پر اس آیت پر سجدہ واجب ہے انہوں نے پاسے اپنے بستر تو علیحدہ رہنے اور اپنے پروردگار کی خوف نال امید نال پکارنے رہنے اور جو مال اساں انہاں کی دتا اس نے جو خرچ کرنے کوئی سا کرنے والا کوئی متنفس نہیں جاننا کہ انہوں نے ہم واسطے کیسی اکھان کی ٹھنڈک چھپائی رکھی گئی یہ دو جنتا جڑی ہیں کیسی اکھان کی ٹھنڈک یہ انہوں مال نہ سلا ہے جڑے وہ کرنے رہن بھلا جو مومن ہوا ہے وہ شخص کی طرح اس طرح جڑا نافرمان ہوا ہے دو برابر نہیں ہو سکتے جو لوگ ایمان کی نہیں ہے اور نیک عمل کرنے رہے انہوں واسطے رہنے نے باغ ہیں یہ مانی انہوں کا مانی جزا ہی ہے یہ مہمان نوازی انہوں نے اس کا مانی جوا ہے جڑے وہ کرنے رہے اور جنہیں نافرمانی کی تھی انہیں رہنے واسطے دوزخ ہے جس ویلے چاہ سمجھ کے اس نے نکلی گیا انہوں نے واپس ہی سٹیا گیا سی انہوں نے آخیا گیا سی کہ جس دوزخ نے عذاب کسی جھوٹ سمجھنے سو اس نے مزہ چکھو اور اساں انہوں نے قیامت نے بڑے عذاب تو سوا دنیا نے عذاب نہ مزہ چھانے رہنے ہیں شاید اساں طرف واپس مڑی اچھا اور اس شخص تو بدی تظالم کون جس کی اس نے پروردگار دی آیتاں نصیحت کی تھی اچھا تو اس کو منہ پھیری کنا اساں گناہگاراں کو ضرور بدلہ کنے والے ہیں آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین